बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर और मेरे साथ मौजूद हैं एडवोकेट अब्दुल गफ़ार साहब। उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे। नंबर वन तो ये है कि मुस्लिम लीग नून में लड़ाई बड़ी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है और इसके साथ साथ जो नवाज़ शरीफ की लंदन में जो खबरें सामने आ रही हैं, जो वीज़े की दरख्वास्त जो रिजेक्ट हुई है, उसको लेकर मुस्लिम लीग नून ख़ुद भी कन्फ्यूजन का शिकार है। इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन अब कुछ ये भी कहा जा रहा है कि मरीम नवाज़ की जो अपीलें हैं वो अगर मुस्तरद हो जाती हैं, मरीम नवाज़ की अपीलें खारिज हो जाती हैं, तो मरीम नवाज़ भी जेल जा सकती हैं। तो सवाल से बात करेंगे। गफ़ार साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो गफ़ार साहब ये बताइएगा कि ये जो नवाज शरीफ का मामला सामने है लंदन वाला, अब मुस्लिम लीग नून ये कह रही है कि ये एक रूटीन की एक्सरसाइज है। हुकूमत ये कह रही है कि जी मुस्लिम लीग नून को पसपाई का सामना करना पड़ा है। लेकिन दूसरी जानिब जो अपने साफ़ियों से इस किस्म के बयानात जो सामने आ रहे हैं कि जी ये इमरान खान ने प्रेशर डाला है, ये जमैमा खान ने प्रेशर डाला है, अगर मुस्लिम लीग नून को लंदन में कोई मसला नहीं है तो फिर इस किस्म की क्यों मुहिम चलवा रहे हैं? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि जब किसी को शिकस्त होती है तो उस शिकस्त को वो जो अपनी नालायकियाँ हैं, अपनी गलतियाँ हैं या जो उसके एक्चुअल फैक्ट्स हैं वो उनको छुपाते हैं और वो किसी और या किसी दुश्मन के खाते में वो चीज़ें डालने की कोशिश करते हैं। हकीकत ये है कि जो लोग ये कह रहे हैं कि ये बड़ा नॉर्मल काम था और इसमें ऐसा कोई नया काम नहीं हुआ और ना ही कोई नवाज़ शरीफ के साथ कोई नया काम हुआ है, ना कोई दरख्वास्त नहीं थी, इनसे कोई ये सवाल करे कि ठीक है आपका वीज़ा 6 माह का था वो ख़त्म हो गया और आपको तोसी चाहिए थी, तो अगर इतना ही नॉर्मल था तो वो तोसी दे देते आपको। और आपसे उन्होंने 3 दफ़ा मेडिकल रिपोर्ट्स मांगी। उन्होंने कहा कि आपके पास कोई मेडिकल है, कोई ऐसी एक रिपोर्ट दिखा दें। अब वो पाकिस्तान के मेडिकल जो रिपोर्ट्स थी वो तो नहीं मानने वाले थे। अच्छा, वो रिपोर्ट्स बनाने वाले कौन थे? वो अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल हैं, वो उसमें का हिस्सा थे और उस मेडिकल बोर्ड को हेड कर रहे थे। और बाकी भी जो लोग थे, ये वो लोग हैं जिन पर मुस्लिम लीग नून ने 20-20 साल 25-25 साल इन्वेस्ट किया है। ये वो लोग हैं जो इन्होंने लगाए थे, इनकी मर्ज़ी से वो बदमाशी करते रहे। ये वो लोग थे जिन्होंने सामने मॉडल टाउन की जो मेडिकल रिपोर्ट्स थी, पुलिस वालों ने FIR करवाई। मजलूमों के ख़िलाफ़ FIR होती है और उस FIR में ये मेडिकल्स बना के देते हैं कि उनकी तरफ से गोलियाँ चली और ये ज़ख्मी हुआ। ये गोलियाँ जिन्ना हॉस्पिटल में बैठ कर ऑपरेशन के ज़रिए अंदर रखवा कर फिर जाली मेडिकल रिपोर्ट्स बनाकर मुकदमे करवाते रहे। ये सारी दुनिया जानती है। मैं बतौर वकील, क्योंकि मेडिकल जूरिस्प्रूडेंस हमने पढ़ी है और हम सारा दिन मर्डर केसेस में या जो हर्ट के केसेस हैं उसमें हम देखते हैं कि ये सारे जो मामलात हैं कैसे ये डॉक्टर्स मैनेज करते हैं। और वो यहाँ मैनेज करवा के निकल गया, उसने फ्रॉड किया, उसने अदालतों को भी मैनेज किया। एक होता है इस्तेमाल करना, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ये अल्फाज के धोखा देकर गए हैं। मैं उसको कहूँगा हुजूर मैनेज किया गया है, ये बगैर मैनेज किए 50 रुपए के बयान हल्फी पर हमने नहीं देखा कि किसी ने, बड़े शातिर जो डाकू भी आते हैं, चोर भी आते हैं, कातिल भी आते हैं, कभी इतना बड़ा धोखा नहीं हुआ हमारे निज़ाम के साथ जो ये करके गए हैं। तो ये बेसिकली मैनेज करके गए 50-50 रुपए के जो स्टाम्प थे उस पर। अब जब ये बाहर गए हैं तो इनका जो, जब तक तो ये बाहर रहे तब तक इनका मामला चलता रहा। और आपको पता है कि इनको बाहर गए कोई 6 माह नहीं हुए, इनको काफ़ी अरसा हो गया है और काफ़ी अरसा इनको इनके जो रियासत के ख़िलाफ़ पॉलिसियाँ थीं उसकी बुनियाद पर बरतानिया ने इनको अच्छा खासा वहाँ पर बर्दाश्त किया और अच्छा खासा बरतानिया ने इनके साथ कोऑपरेट किया। अब उनके कवानीन है और उन कवानीन की बुनियाद पर, क्योंकि अगर नवाज शरीफ को रिलीफ देते हैं तो कोई और भी इस पर रिलीफ मांग सकता है। तो क्योंकि ये जो मामला है ये एक स्टेट का मामला था और स्टेट के लिए बड़ा मुश्किल था। बतौर आप सब कानूनदान, आप वकील भी हैं, तो ये हमारे व्यूअर्स को समझाइएगा कि ये मामला इतना नॉर्मल है जितना मुस्लिम लीग नून मीडिया पे प्रेजेंट कर रही है, जितना मुस्लिम लीग नून कह रही है कि जी बहुत नॉर्मल है, या फिर यह है कि मुस्लिम लीग नून के लिए, शरीफ ख़ानदान के लिए मुश्किलात लंदन में हो सकती हैं? नहीं, पहली बात तो यह है कि मुश्किलात हो नहीं सकती, वो मुश्किलात में घिर चुके हैं। और ये जो दरख्वास्त उनकी खारिज हुई है, हमेशा पहला जो केस है जब आप किसी भी फोरम पर दरख्वास्त देते हैं या दावा दायर करते हैं, जब वहाँ से खारिज होते हैं, आगे अपील है या रिव्यू है या रिवीजन है, असल केस उनका खारिज हो चुका है और आगे जो स्कोप है रिव्यू में, रिवीजन में, वो बहुत कम होता है। असल काम होता है आपको अपना केस अपने हक में डिसाइड करवाना। अब जब इनके पास कोई ऐसा डॉक्यूमेंट मौजूद नहीं था कि जिसकी बुनियाद पर इनको तौसीह मिलती, यही वजह है कि इनके पास लैक ऑफ एविडेंस की बुनियाद पर और लैक ऑफ प्रूफ की बुनियाद पर इनको, इनकी जो दरख्वास्त है वो
خارج ہوئی ہے. اب اگر یہ اپیل میں چلے بھی جاتے ہیں تو اپیل میں کیا اب یہ میڈیکل کوئی گھاڑ کے لے آئیں گے؟ کیا یہ پچھلے 6 ماہ میں کوئی پرانی ڈیٹوں پر میڈیکل بنوائیں گے؟ ایسا تو کچھ نہیں ہونے والا، کیونکہ میڈیکل نیا ابھی وہ خود کہتے ہیں کہ ایک تھوڑے عرصے بعد ان کی سرجری کا جو معاملہ ہے یا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ شروع ہوگا. تو کیا یہ بات وہ بیوقوف ہیں جو سن کے بیٹھ جائیں گے کہ اچھا ٹھیک ہے اب ان کو 6 مہینے اور دے دیتے ہیں، جب ان کا شروع ہوگا تب یہ میڈیکل بنوا کے دیں گے؟ تو قانون یہ کہتا ہے کہ جب آپ نے درخواست دی تھی کیا اس وقت آپ کے پاس کوئی گراؤنڈ تھی؟ اپیل میں کوئی گراؤنڈ بنی ہے تو آپ صاحب ایک اور ٹیکنیکل چیز ہے. کل میں سن رہا تھا وہاں لندن سے ہمارے ایک دوست ہیں عرفان ہاشمی صاحب، انہوں نے ایک ویڈیو کی، بیرسٹر وہاں پہ ایک نوجوان ہے محسن، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی لندن میں بیٹھا ہوا جو قانون دان ہے، جو یہاں کے قانون کو جانتے ہیں، یہاں یہ لا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو وہاں کی عدالت ہے وہ یہ دیکھے گی کہ جو نواز شریف کو بیماری ہے کیا اس کا علاج پاکستان میں ہو سکتا ہے، جو میڈیسن یہاں پر مل رہی ہیں کیا میڈیسن وہاں پر مل سکتی ہیں، جو ٹریٹمنٹ یہاں پر چاہ رہے ہیں اگر یہ ساری چیزیں وہاں پر ہو سکتی ہیں تو وہ اس میں توسیع نہیں کریں گے. تو اس میں کس قدر اس میں کوئی میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو برطانیہ کے قوانین ہیں یا جو پاکستان کے قوانین ہیں، کیونکہ ہمارے ہاں بھی تو پرانے برٹش قوانین ہی چلتے آ رہے ہیں، اس میں ایک چیز بڑی اہم ہے اور وہ یہ ہے کہ جب انہوں نے برٹش جو امیگریشن ڈپارٹمنٹ ہے ان کو درخواست دی تھی، وہاں ان کی درخواست خارج ہوئی، وہاں معاملہ مینج کرنا ان کے لیے بڑا آسان تھا. وہ عدالتیں کو ہماری پرانی لاہور ہائی کورٹ جیسی نہیں ہیں اور وہ عدالتیں ثبوت مانگتی ہیں، اور انہوں نے یہ دیکھنا ہے کہ عدالت میں یہ کہہ کر آئے تھے کہ یہ بیمار ہیں اور بیماری ایسی ہے کہ یہ چند دن بھی نہیں رہ سکتے. عدالت جو لنڈن کی عدالت ہے وہ اب دیکھے گی کہ کیا اس وقت کوئی ایسی بیماری ہے کہ یہ لنڈن میں رہنا اس کا بہت ضروری ہے، اور وہ ہیومنٹیرین گراؤنڈ پر یا کسی بھی گراؤنڈ پر ان کو وہاں پر رہنے کی اجازت دے سکتے ہیں. جب ایسی کوئی بیماری نہیں ہوگی کہ جس کے لیے اس کا لنڈن سٹے کرنا بہت ضروری ہے، اور جب عدالت ہے ایک ڈپارٹمنٹ ہے وہ اس بات کو اگنور کر سکتا ہے کہ کسی عدالت نے اس کو اشتہاری کی ہے، لیکن ایک عدالت دوسری عدالت کا بڑا حیا کرتی ہے اور وہ اس کی ذمہ داری ہے، چاہے وہ لنڈن کی عدالت ہے لیکن اس کی ذمہ داری ہے. قانون یہ کہتا ہے، ایتھکس، پروفیشنل ایتھکس یہ کہتی ہیں، لیگل ایتھکس یہ کہتی ہیں کہ ان کی ذمہ داری بن جاتی ہے کہ وہ سارے معاملے میں جو آرڈر ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا یا ہماری احتساب عدالتوں کا یا جو اس کے خلاف سزا ہوئی ہے تو وہ ان پر امپلیمنٹ کروائیں گی، اور وہ اس سے کہیں گی کہ آپ عدالت سے جو ریلیف لے کر آئے تھے آپ واپس گئے ہیں ان کے پاس ریلیف لینے، جس ڈاکومنٹ کی بنیاد پر آپ آئے تھے وہ ڈاکومنٹ اب آپ کا ایکسپائر ہو چکا ہے، پاسپورٹ آپ کا ایکسپائر ہو چکا ہے، ضمانت آپ کی خارج ہو چکی ہے، میڈیکل آپ کے پاس نہیں ہے، تو پھر کون سی گراؤنڈ ہے جس کی بنیاد پر آپ برطانیہ میں رہنا چاہتے ہیں؟ تو برطانیہ کے قوانین بڑے کلیئر ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ برطانوی قوانین کے ہوتے ہوئے اور وہاں رول آف لاء کا جو نظام ہے وہ پاکستان سے بہت بہتر ہے. یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ برطانیہ کی عدالتوں کو پریشرائز نہیں کیا جا سکتا؟ نہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ برطانیہ کی جو عدالتیں ہیں وہاں آج بھی مافیاز کے خلاف فیصلے دینے کی ہمت ہے، وہاں اس نظام میں آج اتنی سخت ہے کہ وہ مافیا کے خلاف فیصلے دیتے ہیں. یہ یہاں انہوں نے جو ایک بیوقوف بنایا ہوا تھا پوری قوم کو اور پورے نظام کو، جن پر انہوں نے 30 سال انویسٹ کیا ہے، یہ نظام ان کا بنایا ہوا، یہ قوانین میں ترمیم خود نہیں کرتے، وہ قانون لے کر آتے ہیں جو ان کو فائدہ دیتا ہے، جج ان کے لگائے ہوئے، بار کونسلز میں بیٹھے سینئر وکلا ان کے ہیں، تو یہاں یہ مینج کر سکتے ہیں. وہاں یہ ایک عام شہری کی طرح ایک ایلین، کیونکہ ہم یہ پاکستان سے گئے ہیں تو یہ غیر ملکی کا ایلین کا ورڈ تو نہیں آئے گا، یہ ایک فارنرز ہیں، یہ وہاں پر بطور فارنرز جب جائیں گے تو وہ ان کو دیکھیں گے کہ یہ ہمارا شہری بھی نہیں ہے، تو کیا فنڈامنٹل رائٹ جو ان کے وہاں پر ان کے آئین نے جو ایک ان ریٹن کانسٹیٹیوشن ہے لیکن جو وہاں پر کسٹمز ہیں، کنونشنز ہیں، کیا اس کے مطابق ٹریٹ کیا جا سکتا یا نہیں کیا جا سکتا، وہ ان ساری چیزوں کو دیکھیں گے. اچھا غفار صاحب، آخر پر بتائیے گا کہ یہ جو نون لیگ کی اندرونی لڑائی ہر آنے والے دن کے ساتھ بڑی شدت اختیار کاری ہے، خاقان عباسی کے نشاد خاقان عباسی کے بیانات کو دیکھیں، رانا تنویر کو دیکھیں، مریم نواز شباشی کو دیکھیں، یہ کیا صورتحال آپ کو نظر آ رہی ہے مسلم لیگ نون کا جو مستقبل ہے؟ دیکھیں، یہ آپ اگر آپ ماضی کو دیکھیں، بڑے بڑے بادشاہوں کی جو سلطنت تھی اس کو دیکھیں تو باپ نے بیٹے کے خلاف کیا ہے، بیٹے نے باپ کے خلاف، ماں اپنے ہسبینڈ کے خلاف گئی ہے، بھائی بھائی کے خلاف گئی. یہ جو کرسی ہے، یہ اقتدار ہے، اس میں کوئی بھائی نہیں ہوتا، کوئی بیٹا نہیں ہوتا، کوئی بیٹی نہیں ہوتی. یہ کرسی کا نشہ ایسا ہے کہ جو اپنے سوا سارے دشمن لگتے ہیں.
اب یہ اس مقام پر پہنچ گئے ہیں۔ پہلے انہوں نے ایک ایکٹنگ کی ہوئی تھی، ڈرامے بازی کر کے قوم کو بیوقوف بنا کر انہوں نے بھائیوں کا جو ایک اتحاد تھا، پہلے انہوں نے اقتدار تقسیم کیا ہوا تھا، اب ایک کو اقتدار میں کچھ مل سکتا ہے ان فیوچر، دوسرے کو کچھ نہیں ملتا تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے نہیں ملے گا تو اس کو بھی نہیں ملے گا۔ تو یہ باتیں ہیں کرنے والی جو کہتے ہیں کہ ان کے درمیان کوئی نہیں ہے، یہ اقتدار اور کرسی کا ایک اتنا بڑا نشہ ہے، اور یہ اب اس دلدل میں پھنس چکے ہیں کہ یہ ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ لڑائی مزید بڑھے گی، کیونکہ نواز شریف کو کسی نے گھاس نہیں ڈالنی، اور شہباز شریف کو کسی نہ کسی حد تک اگر فیوچر میں کوئی ریلیف دیا جاتا ہے تو وہ نواز شریف برداشت نہیں کریں گے، وہ کہیں گے کہ ہم تو ڈوبے ہیں، ان کو بھی لے ڈوبیں گے۔ غفار صاحب بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، یہ عبدالغفار صاحب تھے جو آپ کے سامنے تمام تر صورتحال پر اپنا تجزیہ آپ کو اس پر وہ اپنا تجزیہ دے رہے تھے، لیکن بالکل یہ صحیح بات کر رہے ہیں کہ برطانیہ کی عدالتوں کو پریشرائز نہیں کیا جا سکتا، وہاں پر قانون کی حکمرانی ہے اور جو کچھ ہوگا قانون کے مطابق ہوگا۔ بہرحال مسلم لیگ نون ابھی یہ کہہ رہی ہے کہ جی کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، یہ ساری چیزیں نارمل ہیں، روٹین کی کارروائی ہے، لیکن دیکھتے ہیں کہ اب صورتحال کس جانب جاتی ہے، اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ مجھے اور عبدالغفار صاحب کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔